मेरी शादी को जब 5 साल गुजर गए और कोई औलाद न हुई तो ससुराल वालों के ताने और शौहर की खामोशी मेरे वजूद को अंदर से दीमक की तरह चाटने लगी थी। डॉक्टरों और हकीमों के चक्कर काट काट के मेरी चप्पलें घिस चुकी थीं और दिल मायूसी के अंधेरों में डूब चुका था। लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैं दिन रात मुसल्ले पे बैठी ज़ारो कतार रोती रहती थी और अल्लाह से बस एक मुआवजे की दुआ मांगती थी कि किसी तरह मेरी गोद हरी हो जाए और मुझे दुनिया में सर उठा के जीने का सहारा मिल जाए। फिर एक रात जब मेरी सिसकियां हद से बढ़ गईं तो शायद मेरी फरियाद अर्शे इलाही तक पहुंच गई और अल्लाह ने मेरी झोली में आयज़ा को डाल दिया, जो हमारी इकलौती औलाद थी। वो मेरे सालों की दुआओं का हासिल थी और मेरे शौहर जाहिद की आंखों का तारा थी, जिसके आने से हमारे उजड़े हुए घर में जैसे बहार आ गई थी। जो कि वो हमारे घर में इतनी मन्नतों और मुरादों के बाद आई थी, इसलिए हमने उसे शीशे के खिलौने की तरह संभाल के रखा और उस पर आंच भी ना आने दी। वो शुरू से ही बहुत सीधी साधी मासूम और हद से ज़्यादा डरपोक बच्ची थी, जिसे दुनियादारी की कोई समझ नहीं थी। अगर कभी स्कूल में कोई बच्चा उसकी पेंसिल या कॉपी भी छीन लेता तो वो आगे से लड़ने या अपना हक मांगने के बजाय रोने लगती और घर आकर मेरी गोद में मुंह छुपा लेती थी। मैं अक्सर उसे अपने पास बिठा के समझाती थी कि आयज़ा बेटा, ये दुनिया बहुत जालिम है, यहाँ तुम्हें अपने लिए बोलना और लड़ना सीखना होगा, वरना लोग तुम्हें जीने नहीं देंगे। मेरी ये बात सुन के वो अपनी बड़ी बड़ी मासूम आंखें झपकाती और बहुत भोलेपन से कहती कि मम्मा, जब मेरे पास आप और पापा हैं तो मुझे किसी से लड़ने की क्या ज़रूरत है। आप दोनों मुझे सबसे बचा लेंगे। उसकी यही हद से ज़्यादा मासूमियत और सीधापन देखकर मेरा दिल भर आता था और मैं सोचती थी कि मेरी बेटी कितनी पाक साफ रूह की मालिक है। मेरे शौहर जाहिद एक निजी कंपनी में अकाउंटेंट थे, जो बहुत सीधे साधे और शरीफ इंसान थे, जिनकी कुल कायनात उनका घर और आयज़ा थी। आयज़ा को बचपन ही से अकेले सोने से बहुत खौफ आता था। वो कहती थी कि अंधेरे कमरे में उसे डरावने ख्वाब आते हैं और कोई उसे अकेला देख के पकड़ लेगा। मैं भी ममता के लाड में उसे अपने और जाहिद के दरमियान बिस्तर के बिल्कुल बीच में सुला लेती थी, ताकि उसे अकेलेपन का एहसास ना हो और वो सुकून से सो सके। जाहिद अक्सर रात को मुझे टोकते थे और कहते थे कि आलिया, अब बच्ची बड़ी हो रही है, उसे अलग कमरे में या अलग बिस्तर पे सोने की आदत डालो। इस तरह लाड प्यार ठीक नहीं है। लेकिन मैं हमेशा ये कह के उनकी बात हंस के टाल देती थी कि अभी तो ये छोटी है, मेरी जान है। अगर अकेली सोएगी तो डर के उठ जाएगी। जब थोड़ी और बड़ी होगी तो खुद ही अलग हो जाएगी। मुझे इस बात का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि मेरी इस आदत और हद से ज़्यादा लाड प्यार की वजह से जाहिद अपनी बीवी से दूर हो रहे थे। उनका अपना हक मिट रहा था और एक मर्द की फितरी प्यास और उसके मिजाज में दिन ब दिन चरचराहट और गुस्सा घोल रही थी। जाहिद अक्सर रातों को उठ के सहन में अकेले टहलने लगते थे और उनका चेहरा शदीद तनाव और मायूसी का शिकार रहता था। लेकिन मैं अंधी माँ बनी सिर्फ अपनी बेटी के आराम को देखती रही। मुझे कभी ये ख्याल ही नहीं आया कि एक शौहर को अपनी बीवी की ज़रूरत होती है और आयज़ा को बीच में सुलाने से जाहिद के दिल में क्या गुजरती होगी। मैंने हमेशा जाहिद की ख्वाहिशात को पसे पुश डाल दिया और सिर्फ आयज़ा की खुशी और उसके डर को दूर करने में लगी रही। वक्त पर लगा के उड़ता गया और आयज़ा कब 13 साल की उम्र पार करके 14वें साल में दाखिल हो गई, मुझे पता ही न चला। और वो देखते ही देखते बड़ी होने लगी। आयज़ा का कद काठ अचानक ही बहुत लंबा हो गया था। उसका जिस्मानी ढांचा एक छोटी बच्ची से बदल के एक जवान लड़की की शक्ल इख्तियार करने लगा था। उसका सीना भारी हो रहा था और उसके वजूद में आने वाली ये तमाम जिस्मानी तब्दीलियां मेरे लिए एक माँ होने के नाते तशवीश और फ़िक्र का बायस बन रही थीं। अब वो फ़्रॉकों और जीन्स से निकल कर शलवार कमीज़ में आ गई थी, लेकिन उसका जहन अभी भी उसी 8 साल की बच्ची का था, जो दुनिया के मकरो फ़रेब से बिल्कुल बेखबर थी। एक दिन आयज़ा स्कूल जाने के लिए तैयार हो रही थी और जल्दी में उसने कमीज़ तो पहन ली थी, लेकिन दुपट्टे को बस गले में एक मफलर की तरह लपेट रखा था, जिसके उसका उभरता हुआ वजूद साफ नुमाया हो रहा था। मैंने उसे इस हालत में देखा तो मेरा दिल धक से रह गया और मेरे अंदर की माँ फौरन बेदार हो गई, क्योंकि मैं जानती थी कि बाहर मर्दों की नज़रें कैसी होती हैं। मैंने फौरन उसके पास जाके उसका दुपट्टा उसके गले से खोला और उसे पूरे सीने पे अच्छे तरीके से फैलाते हुए उसे लपेटा। मैंने आयज़ा के कंधों पे हाथ रखा और बहुत संजीदगी से हिदायत करते हुए कहा कि आयज़ा, ये क्या तरीका है बेटा? अब तुम छोटी बच्ची नहीं रही हो, तुम्हारा कद निकल आया है, जिस्म बदल रहा है। जब भी घर से बाहर निकलो या घर के अंदर भी रहो, दुपट्टा हमेशा सही से ओढ़ो और अपने सीने को ढांप के रखा करो, क्योंकि बाहर 1000 तरह की गंदी नज़रें होती हैं।
आयज़ा मेरी इस अचानक सख्ती और नसीहत पे पहले तो बहुत हैरान हुई और फिर खिलखिला के हंस पड़ी और अपनी मखसूस मासूमियत से कहने लगी कि मामा, आप भी ना खामखा इतनी परेशान होती रहती हैं और मुझे डराती हैं। मैं तो अभी स्कूल में पढ़ती हूँ और एक छोटी सी बच्ची हूँ, और वैसे भी घर में पापा के अलावा होता ही कौन है जिनसे मुझे पर्दा करना पड़े या छुपना पड़े। पापा तो मेरे अपने हैं, वो मुझसे इतना प्यार करते हैं, उनसे कैसा पर्दा और उनके सामने कैसा दुपट्टा लेना। आप तो मुझे ऐसे डराती हैं जैसे मैं अपने घर में भी महफूज नहीं हूँ। मैंने उसके गाल पे हल्की सी चपत लगाई और बहुत संजीदगी से कहा कि बेटा, बाप का रिश्ता बहुत मुकद्दस और ऊंचा होता है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन एक लड़की को होश संभालते ही अपनी हया का ध्यान खुद रखना पड़ता है। आयजा ने मेरी बात सुन के मुस्कुराते हुए सर तो हिला दिया, लेकिन उसकी आंखों की चमक साफ बता रही थी कि वो मेरी इस नसीहत की गहराई और मर्दों की नफ्सियात को बिल्कुल नहीं समझ पा रही थी। वो अभी भी इसी मासूम और पाकीज़ा दुनिया में जी रही थी जहाँ हर इंसान मुखलिस और हर रिश्ता महफूज होता है। उसे यह अंदाज़ा भी नहीं था कि उसकी ये मामूली सी लिबास की लापरवाही कितनी बड़ी मुसीबत को दावत दे सकती है। वो एक ऐसी मासूम चिड़िया थी जिसे मैंने दुनिया की हर तेज़ हवा से बचाकर अपने परों के नीचे छुपा रखा था। उसकी मासूमियत और सीधापन ऐसा था कि मुझे हर वक्त यही धड़का लगा रहता था कि कहीं कोई उसे दुख न पहुंचा दे। हमारे मोहल्ले की औरतें अक्सर मुझे टोकती कि आलिया, तुमने लड़की को हद से ज़्यादा लाडला बना दिया है, उसे थोड़ा अकेले भी निकलने दिया करो, ये दुनियादारी कैसे सीखेगी। मैं उनकी बातें सुन के सिर्फ मुस्कुरा देती और दिल में सोचती कि मुझे अपनी आयज़ा को दुनियादारी सिखाने की कोई जल्दी नहीं। वो जितनी मासूम है उसे वैसा ही रहना चाहिए। उसकी कायनात बस उसका ये घर, मैं, उसके पापा और उसका स्कूल था। स्कूल के अलावा वो कहीं नहीं आती जाती थी। उसका घर से निकलना सिर्फ और सिर्फ स्कूल की वैन में बैठने तक महदूद था, और जैसे ही वैन वापस आती वो सीधी मेरे गले लग जाती। जब जाहिद ने आयज़ा के लिए शाहिद भाई की वैन लगवाई थी, तो मैंने शाहिद भाई को घर बुला के घंटों ताकीद की थी। मैंने उनसे कहा था कि शाहिद भाई, आयज़ा मेरी इकलौती बेटी है, ये बहुत डरपोक है, इसे गाड़ी में हमेशा आगे बिठाना और इसका ख़ास ख्याल रखना। बाजी आयज़ा मेरी भी बेटी जैसी है, आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें। उनकी इस शराफ़त ने मेरे दिल को ऐसा मुतमईन किया कि मैं स्कूल के मामले में बिल्कुल बेफ़िक्र हो गई। आयज़ा सुबह 7 बजे वैन में बैठती और 2 बजे वापस आ जाती। उन 7 घंटों के अलावा आयज़ा का एक पल भी ऐसा नहीं था जो मेरी नज़रों से ओझल गुज़रा हो। मैं रोज़ 2 बजे से पहले ही गेट पे आके खड़ी हो जाती थी, ताकि जैसे ही वैन रुके मैं खुद अपनी बेटी का इस्तकबाल करूं और उसे अपने साथ अंदर लेके आऊं। लेकिन मेरा आहिस्ता आहिस्ता वक्त बदलने लगा। मैंने महसूस किया कि मेरी वो चहकती हुई, हंसती बोलती आयज़ा कहीं खो रही है। आयज़ा वो बच्ची थी जो स्कूल से आते ही पूरे घर को सर पे उठा लेती थी। वो वैन से उतरते ही बुलंद आवाज़ में कहती थी, मम्मा मैं आ गई, और फिर लाउंज में बैठ के मुझे स्कूल की एक एक बात सुनाती थी। लेकिन कुछ दिनों से उसका वो सारा चहकना और हंसना गायब होने लगा था। वो वैन से उतरती तो खामोशी से अंदर आ जाती। शुरू में मैंने इसे आम सी बात समझा। मैंने सोचा अब वो 9वीं क्लास में आ गई है, पढ़ाई का बोझ बढ़ गया है, बोर्ड के इम्तिहानात नज़दीक आ रहे हैं, इसलिए शायद वो संजीदा हो रही है। मैं खुद को तसल्ली देती कि हर बच्चा जब बड़ा होता है तो उसका बचपना ख़त्म हो जाता है और वह पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान देने लगता है। आयज़ा का यूं खामोश रहना मुझे लगता था कि उसकी पढ़ाई की टेंशन की वजह से है। मैं जाहिद से भी कहती कि जाहिद, आयज़ा बहुत पढ़ने लगी है, वो स्कूल से आके बस किताबें खोल के बैठ जाती है और पहले की तरह फजूल बातें नहीं करती। जाहिद भी यही कहते कि आलिया ये तो अच्छी बात है, अब वो बड़ी हो रही है, उसे अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र होनी चाहिए, तुम खामखा हर बात की टेंशन लेती हो। मगर वक्त गुजरने के साथ साथ आयज़ा की खामोश गहरी होती जा रही थी। वो अब सारा सारा दिन घर के किसी अंधेरे कोने में अपने बिस्तर पर दीवार की तरफ मुंह करके बैठी रहती थी। मैं उसके पास जाके बैठती, उसके सर पे हाथ रखती और कहती कि आयज़ा बेटा, क्या बात है, तुम इतनी खामोश क्यों हो? क्या पढ़ाई बहुत मुश्किल लग रही है? अगर कोई सब्जेक्ट समझ नहीं आ रहा तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारे पापा से कह के तुम्हारे लिए अकेडमी का इंतज़ाम करती हूँ। तुम इस तरह दिल पे टेंशन मत लो। वो मेरी बात सुन के चौंक जाती जैसे वो किसी गहरे ख्वाब से जागी हो, और फिर बहुत धीमी आवाज़ में कहती कि नहीं मामा, कोई बात नहीं, बस पढ़ाई का थोड़ा प्रेशर है, मैं ठीक हूँ। मुझे लगता था कि वो एक डरपोक और सीधी साधी लड़की है, इसलिए वो बोर्ड के पेपर्स के खौफ से इतने दबाव में आ गई है।
मैं उसके लिए बादाम पीसती, उसके लिए दूध का ग्लास तैयार करती, उसे ज़बरदस्ती पिलाती कि मेरी बेटी पढ़ पढ़ के कमज़ोर हो रही है। उसके चेहरे का रंग पीला पड़ता जा रहा था, उसके आँखों के नीचे हल्के स्याह होते जा रहे थे। लेकिन मैं यही समझती रही कि रातों को देर तक जाग के पढ़ने की वजह से उसकी ये हालत हो रही है। एक दिन मेरी बेटी सुबह स्कूल जाने के लिए तैयार हो रही थी, तो रोज़ की तरह उसके चेहरे पे वही उदासी और बेज़ारी थी जो पिछले कुछ दिनों से उसका मुकद्दर बन चुकी थी। वो आईने के सामने खड़ी अपना दुपट्टा सेट कर रही थी, लेकिन उसके हाथ कांप रहे थे। वो बार बार गहरा सांस ले रही थी। मैं उसके कमरे में आई तो मेरी अपनी तबीयत भी रात से बहुत नासाज थी। मेरे सर में शदीद दर्द था और चक्कर आ रहे थे, जिसकी वजह से मुझसे सीधा खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। मैंने आयजा के कंधे पर हाथ रखा और बहुत धीमी आवाज़ में कहा कि आयजा बेटा, आज जब तुम स्कूल से वापस आओगी तो शायद मैं घर पे ना मिलूं, क्योंकि मेरी तबीयत रात से बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैंने सोचा है कि आज मैं हॉस्पिटल जाके अपना पूरा चेकअप करवा लूँ, वरना घर के काम काज करना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। आयशा ने जैसे ही ये सुना वो फौरन मुड़ी। उसके चेहरे पे एक अजीब सी घबराहट और खौफ के बादल छा गए। उसे मेरा हाथ दोनों हाथों में थाम लिया और बहुत मिन्नत भरे लहजे में कहने लगी कि नहीं मम्मा, आप आज हॉस्पिटल मत जाएं। मुझे बहुत डर लगता है। आप प्लीज़ मेरे स्कूल से वापस आने के बाद चली जाना, या फिर पापा के साथ शाम को चली जाना। मैं आपके बगैर घर में कैसे रहूँगी। मैं उसकी मासूमियत पर मुस्कुराते हुए उसके गाल को चूमने लगी और बोली कि अरे मेरी डरपोक चिड़िया, तुम अब इतनी बड़ी हो गई हो, लेकिन तुम्हारा डर अभी तक नहीं गया। मैं कौन सा हमेशा के लिए जा रही हूँ, बस 2-3 घंटे की तो बात है। मैं डॉक्टर से दवाई लेके तुम्हारे आने से पहले ही वापस आ जाऊंगी, और अगर मुझे थोड़ी देर हो भी गई तो शाहिद भाई तुम्हें हमेशा की तरह घर के अंदर छोड़ देंगे। तुम बिल्कुल परेशान मत हो और आराम से स्कूल जाओ। इतने में बाहर गली में वैन का हॉर्न सुनाई दिया, जिसकी आवाज़ सुनते ही आयजा का पूरा जिस्म एकदम सहम गया और उसके चेहरे का रंग पीला पड़ गया। मैं उसका हाथ पकड़ के बाहर गेट की तरफ ले आई, जहाँ शाहिद भाई बच्चों का इंतज़ार कर रहे थे। मैंने वैन के पास पहुंच के शाहिद भाई को सलाम किया और बहुत एहतराम से कहा कि शाहिद भाई, आज मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है और मुझे अभी कुछ देर में हॉस्पिटल जाना है। ज़ाहिद साहब भी ऑफिस में मसरूफ़ हैं, इसलिए घर पे कोई नहीं होगा। मेरी आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि जब दोपहर को आप आयज़ा को छोड़ने आए तो उसे सिर्फ गेट पे मत उतारिएगा, बल्कि अपने सामने घर के अंदर कर दीजिएगा, क्योंकि ये बहुत डरपोक है और अकेले घर में दाखिल होते हुए घबराएगी। मैं कोशिश करूँगी कि इसके आने से पहले पहुँच जाऊँ, लेकिन अगर मुझे देर हो गई तो आप इसका ख्याल रखिएगा। शाहिद भाई ने मेरी बात सुन के फ़ौरन अपनी नज़रें झुका लीं और बहुत ही शराफत भरे लहजे में मुस्कुराते हुए कहने लगे कि जी बीबी जी, आप बिल्कुल बेफ़िक्र होकर हॉस्पिटल जाएँ और अपनी सेहत का ख़्याल रखें। आयज़ा बेटी तो मेरी अपनी सगी बेटियों की तरह है। आपने मुझे कह दिया है तो अब ये मेरी ज़िम्मेदारी है। मैं खुद इसे गाड़ी से उतार कर घर के ताले के अंदर छोड़ के जाऊँगा। आप ज़बरदस्ती की टेंशन लेके अपनी तबीयत मज़ीद ख़राब मत करें। अल्लाह पाक आपको सेहत कामिला अता फ़रमाए। वैन आगे बढ़ गई और मैं घर के अंदर आकर हॉस्पिटल जाने की तैयारी करने लगी। घर को ताला लगा के मैं हॉस्पिटल पहुंची तो वहां मेरी सोच से भी ज्यादा रश था। पर्चियां बनवाने से लेके डॉक्टर के केबिन के बाहर लाइन में खड़े होने तक मेरा आधे से ज्यादा दिन वहीं गुजर गया और मेरी तबीयत दर्द की वजह से मजीद निढाल होती चली गई। डॉक्टर ने मुआयना करने के बाद कुछ टेस्ट लिख के दिए, जिनकी रिपोर्ट आने में मजीद 2 घंटे लग गए और फिर मेडिसिन लेने की लाइन में खड़े खड़े वक्त का बिल्कुल भी अंदाजा ही नहीं रहा। जब मैं हॉस्पिटल से बाहर निकली तो आसमान पर शाम के गहरे साए फैलना शुरू हो चुके थे और घड़ी देखी तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि 4 बजने वाले थे और आयजा के स्कूल से आने का वक्त 2 बजे का था। मैं शदीद घबराहट के आलम में तेज तेज कदम उठाती हुई मेन रोड पे आई और एक रिक्शा करवा के घर की तरफ रवाना हुई। मेरे दिल में मुसलसल एक अजीब सा धड़का लगा हुआ था और मुझे आयजा के वो अल्फाज याद आ रहे थे कि मम्मा, आप मेरे आने के बाद हॉस्पिटल जाना। रिक्शा जैसे ही हमारी गली के मोड़ पे मुड़ा, मेरी नज़रें सबसे पहले अपने घर के गेट पे गईं। गेट का ताला खुला हुआ था, जिसका मतलब था कि शाहिद भाई आयज़ा को अंदर छोड़ के जा चुके थे। और ये देख के मेरे चेहरे पे थोड़ा इत्मीनान आया। मैंने रिक्शे वाले को पैसे दिया और भागते हुए सहन को पार करके जैसे ही लाउंज का दरवाज़ा खोला तो अंदर का मंजर देखकर मेरे पाँव वहीं जम गए और मेरे हाथ से दवाइयों का शॉपर नीचे गिर गया। मेरी लाडली और मासूम आयज़ा लाउंज के एक अंधेरे कोने में ज़मीन पर बैठी हुई थी।
اس کا پورا جسم بری طرح کانپ رہا تھا اور وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپائے بغیر کسی آواز کے ہچکیاں لے لے کر بری طرح رو رہی تھی۔ میں اس کو اس حال میں دیکھ کے بری طرح گھبرا گئی۔ میرے ہاتھ پیر برف کی طرح ٹھنڈے ہو گئے۔ میں بھاگتی ہوئی اس کے پاس فرش پہ بیٹھی اور اسے اپنے سینے سے لگانے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن جیسے ہی میرا ہاتھ اس کے کندھے کو چھوا، وہ کسی کرنٹ کی طرح تڑپ کے پیچھے ہٹ گئی اور اس کی آنکھوں میں وحشت کا ایک ایسا طوفان تھا جس نے مجھے اندر تک ہلا کے رکھ دیا۔ میں نے روتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لینے کی کوشش کی اور پوچھا کہ عائزہ، میری جان، میری بچی، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم یہاں زمین پہ بیٹھ کے کیوں رو رہی ہو؟ لیکن اسے کچھ بھی کہنے کے بجائے اپنے گھٹنوں میں سر چھپا لیا۔ اس کی ہچکیاں مزید تیز ہو گئیں۔ وہ بس اپنا سر نفی میں ہلاتی رہی جیسے وہ کسی بہت بڑے خوف کے حصار میں ہو اور اس کی زبان پہ تالا لگ گیا ہو۔ میں اسے سنبھالنے کی کوشش کر ہی رہی تھی کہ اتنے میں باہر بائک کی آواز آئی اور لاؤنج کا دروازہ کھول کے زاہد اندر داخل ہوئے۔ ان کا چہرہ پسینے سے شرابور تھا۔ ان کے تاثرات میں ایک عجیب سی گھبراہٹ اور بے چینی صاف نمایاں تھی۔ میں نے زاہد کو دیکھا تو تڑپ کے کھڑی ہو گئی اور روتے ہوئے کہا، زاہد دیکھیں، ہماری عائزہ کو کیا ہوا ہے؟ کہ کچھ بول ہی نہیں رہی۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ زاہد نے عائزہ کی طرف ایک سرسری سی نظر ڈالی اور کہا کہ عالیہ، تم خواہ مخواہ بات کا بتنگڑ بنا رہی ہو۔ میں تو دوپہر میں بھی آفس سے چکر مارنے گھر آیا تھا، اس وقت تو یہ بالکل ٹھیک ٹھاک اپنے کمرے میں بیٹھی تھی اور میرے سامنے تو یہ بالکل نہیں رو رہی تھی۔ ہو سکتا ہے تمہارے پیچھے اکیلے گھر میں ڈر گئی ہو۔ زاہد کی یہ بات سن کے میں بالکل حیران رہ گئی اور میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میں نے حیرت سے پوچھا کہ زاہد، آپ دوپہر میں گھر کیوں آئے تھے؟ آپ تو کبھی بھی آفس کے درمیان میں سے گھر نہیں آتے، چاہے جتنی بھی بڑی ضرورت کیوں نہ ہو۔ پھر آج اچانک آپ کو دوپہر میں گھر آنے کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ وہ آہستگی سے کہنے لگے، دراصل مجھے معلوم تھا کہ تم صبح ہاسپٹل گئی ہو اور پیچھے ہماری بچی گھر میں بالکل اکیلی تھی، تو میرے دل میں بس یہ خیال آیا کہ یہ ڈرپوک ہے اور اکیلی گھبرا نہ جائے، اس لیے میں صرف اسے دیکھنے کے لیے آفس سے آدھے گھنٹے کا ٹائم نکال کر گھر آیا تھا۔ اس میں اتنی حیران ہونے والی کون سی بات ہے؟ ان کا یہ جواب اگرچہ ظاہری طور پہ ایک باپ کی فکر کو ظاہر کر رہا تھا، لیکن میرے دل کے کسی کونے میں یہ بات ایک عجیب سے کھٹکے کی طرح بیٹھ گئی، کیونکہ انہوں نے پچھلے کئی سالوں میں کبھی عائزہ کے لیے اس طرح کی فکر نہیں دکھائی تھی اور نہ ہی وہ کبھی آفس چھوڑ کے اس کے لیے گھر آئے تھے۔ ان کا یہ بدلا ہوا رویہ میرے لاشعور میں شک کا پہلا بیج بو گیا، جسے میں چاہ کے بھی جھٹلا نہیں پا رہی تھی۔ رات ہوئی تو میں اسے اپنے ساتھ اپنے بستر پہ لے آئی۔ میں نے اسے اپنے اور زاہد کے خالی بستر کے بالکل بیچ میں سلا لیا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑتے ہی میرے وجود سے ایسے چمٹ گئی جیسے وہ کسی بھیڑیے کے خوف سے پناہ مانگ رہی ہو۔ وہ نیند میں بھی بار بار بری طرح چونک اٹھتی، اپنے ہاتھ پیروں کو جھٹکا دیتی اور کوئی گہرا سانس لے کر دوبارہ میرے وجود کے ساتھ مزید سمٹ جاتی، جیسے وہ دنیا کی تمام نظروں سے چھپ کے میری ممتا کے اندر ہی کہیں غائب ہو جانا چاہتی ہو۔ میں بستر پہ سیدھی لیٹی ہوئی تھی، چھت کے پنکھے کو گول گول گھومتے دیکھ رہی تھی، لیکن میرا ذہن ماضی اور حال کے ان تانوں بانوں کو سلجھانے میں مصروف تھا جن کا کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ پنکھے کی ہر گھمبیر آواز کے ساتھ میرے دماغ میں زاہد کے وہ الفاظ گونج رہے تھے کہ میں تو دوپہر میں بھی آفس سے چکر مارنے گھر آیا تھا، مجھے معلوم تھا تم ہاسپٹل گئی ہو اور پیچھے بچی اکیلی ہے۔ یہ بات میرے لیے کسی اچنبھے سے کم نہیں تھی۔ ان کا ہمیشہ سے یہی اصول رہا تھا کہ آفس کا وقت صرف آفس کا ہے، چاہے گھر میں کوئی بیمار ہو یا کوئی اور مسئلہ، وہ شام سے پہلے کبھی قدم نہیں رکھتے تھے۔ تو پھر آج ایسا کیا ہوا تھا؟ شک کا یہ زہریلا سانپ میرے دل و دماغ کو بری طرح ڈس رہا تھا اور جیسے جیسے رات بیت رہی تھی اس کا زہر میرے پورے وجود میں پھیلتا جا رہا تھا۔ میں نے ایک نظر اپنے بستر کے دوسرے کونے پہ ڈالی جہاں زاہد کا تکیہ خالی پڑا تھا۔ وہ تو مہینوں سے لاؤنج کے صوفے پر یا دوسرے کمرے میں سو رہے تھے، صرف اس بات پہ کہ میں عائزہ کو اپنے بیچ میں سے ہٹانے کو تیار نہیں تھی۔ ان کا وہ چڑچڑا پن، ان کا وہ غصہ، راتوں کو اٹھ کے صحن میں اکیلے ٹہلنا اور عائزہ کے جوان ہونے پہ بار بار اصرار کرنا، یہ ساری کڑیاں اب میرے دماغ میں ایک بھیانک تصویر کی شکل اختیار کر رہی تھیں۔ صبح کے قریب جب اندھیرا چھٹنے لگا اور پرندوں کی چہچہاہٹ شروع ہوئی تو عائزہ کو ہلکا سا سکون آیا، اس کی آنکھ لگ گئی۔ میں نڈھال حالت میں بستر سے اٹھی۔ میرا اپنا سر رات بھر جاگنے اور ہاسپٹل کی تھکن کی وجہ سے پھٹ رہا تھا، لیکن دل کی بے چینی جسمانی درد پہ بھاری تھی۔ میں نے باورچی خانے میں جا کے چائے کا پانی چڑھا دیا اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی جہاں دن کا اجالا دھیرے دھیرے پھیل رہا تھا، لیکن میری زندگی کے اندھیرے گھنے ہوتے جا رہے تھے۔ زاہد حسب معمول صبح سویرے اٹھے، ان کا چہرہ اب بھی تناؤ کا شکار تھا۔
انہوں نے کچن میں آ کے چائے کا مگ لیا اور تیار ہونے لگے۔ ان کی یہ خاموشی اور بیٹی کی اتنی بڑی حالت کے بعد بھی کسی قسم کی ہمدردی کا مظاہرہ نہ کرنا میرے شک کو مزید پختہ کر رہا تھا۔ وہ خاموشی سے بائک سٹارٹ کر کے آفس کے لیے نکل گئے اور میں دوبارہ عائزہ کے کمرے کی طرف بڑھی۔ آج اسکول کا دن تھا۔ باہر گلی میں 7 بجے شاہد بھائی کی وین کا ہارن بجا۔ وہ ہارن ہمیشہ کی طرح 2 بار بجا، جو اس بات کا سگنل تھا کہ عائزہ بیٹی تیار ہو کے باہر آ جائے۔ میں نے عائزہ کے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ بستر پہ سیدھی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کا چہرہ بالکل سفید تھا، اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں جن سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ رات بھر روتی رہی ہے۔ میں نے اس کے پاس جا کے بہت پیار سے کہا کہ عائزہ بیٹا، شاہد انکل آ گئے ہیں، چلو جلدی سے یونیفارم پہن لو ورنہ اسکول کے لیے لیٹ ہو جاؤ گی۔ عائزہ نے جیسے ہی یہ سنا تڑپ کے بولی، نہیں ماما، میں آج اسکول نہیں جاؤں گی، میں کبھی اسکول نہیں جاؤں گی، پلیز مجھے مت بھیجیں۔ اس کی آواز میں خوف کی ایک ایسی لہر تھی جس نے مجھے ہلا کے رکھ دیا۔ میں نے اسے گلے سے لگایا اور کہا کہ عائزہ میری جان، تم اتنی بہادر بچی ہو، بورڈ کے پیپر سر پہ ہیں، تم اس طرح ناغہ کرو گی تو کیسے چلے گا؟ عائزہ نے میری طرف ایک ایسی بے بس نظر سے دیکھا جیسے وہ مجھے اپنے دل کا سارا حال بتا دینا چاہتی ہو، لیکن اس کی زبان پہ کسی خوف کا ایسا پہرا تھا کہ اس کے منہ سے ایک لفظ نہ نکلا۔ جب میں اسے لے کے گیٹ سے باہر آئی تو شاہد بھائی وین سے اتر کے باہر کھڑے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے ہمیشہ کی طرح عاجزی سے سر جھکایا اور بولے کہ السلام علیکم باجی، امید ہے اب آپ کی طبیعت بہتر ہوگی، کل ہاسپٹل میں زیادہ دیر تو نہیں لگ گئی تھی، عائزہ بیٹی تو بالکل ٹھیک ٹھاک گھر آ گئی تھی۔ میں نے خود اسے اندر لاؤنج میں بٹھایا اور خود باہر سے صحیح سے گیٹ بند کیا تھا۔ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا تھا نا؟ میں نے کہا جی شاہد بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے کل عائزہ کو سنبھالا، بس عائزہ کی طبیعت کچھ دنوں سے ٹھیک نہیں، پڑھائی کا دباؤ ہے، آپ ذرا راستے میں اس کا دھیان رکھیے گا۔ شاہد بھائی نے مسکرا کے عائزہ کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا۔ عائزہ کے جانے کے بعد میں گھر کے کاموں میں لگ گئی، لیکن میرا دل کسی ایک جگہ پہ ٹک نہیں رہا تھا۔ برتن دھوتے ہوئے، جھاڑو دیتے ہوئے ہر لمحہ میرے سامنے زاہد کا وہ چہرہ گھوم رہا تھا جو کل دوپہر کو پسینے سے شرابور میرے سامنے کھڑا تھا اور جھوٹ بولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جیسے جیسے دوپہر کے 2 بجنے کا وقت قریب آ رہا تھا، میری بے چینی عروج پہ پہنچ رہی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آج جیسے ہی عائزہ اسکول سے آئے گی، میں زاہد کی موجودگی یا غیر موجودگی کا لحاظ کیے بغیر اس سے اکیلے میں بات کروں گی اور اس سے پورا سچ اگلوا کے رہوں گی کہ آخر اس کے اور اس کے پاپا کے درمیان کیا معاملہ چل رہا ہے جسے میری بیٹی کی یہ حالت کر دی ہے۔ ٹھیک 2 بجے وین کا ہارن بجا اور میں بھاگتی ہوئی گیٹ پہ گئی۔ عائزہ گاڑی سے اتری۔ اس کا دوپٹہ آج اس نے میری نصیحت کے مطابق پورے سینے پہ پھیلا رکھا تھا، لیکن اس کا چہرہ روز سے بھی زیادہ زرد تھا اور اس کی چال میں ایک عجیب سی نکاہت تھی، جیسے اس کے جسم میں جان ہی نہ ہو۔ وہ میری طرف دیکھے بغیر خاموشی سے اندر آئی اور لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھ گئی۔ میں اس کے پیچھے اندر آئی اور جیسے ہی میں نے دروازہ بند کیا، عائزہ نے ایک دم اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا۔ اس کا جی بری طرح متلانے لگا، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا، اس کی آنکھیں باہر کو ابل پڑیں اور وہ فوراً باتھ روم کی طرف بھاگی۔ میں بھی گھبرا کے اس کے پیچھے بھاگی۔ وہ واش بیسن پہ جھک کے شدید قسم کی الٹیاں کرنے لگی۔ الٹیوں کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ اس کے پورے جسم سے پسینہ چھوٹ رہا تھا اور وہ نڈھال ہو کے باتھ روم کے ٹھنڈے فرش پہ بیٹھ گئی۔ میں نے تڑپ کے اسے سہارا دیا، اس کا منہ صاف کروایا اور اسے اٹھا کے دوبارہ لاؤنج کے صوفے پہ لٹایا۔ اس کا جسم بخار سے تپ رہا تھا جیسے کوئی دہکتا ہوا کوئلہ ہو۔ میں نے اس کے سر پہ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھنی شروع کی اور روتے ہوئے پوچھا کہ عائزہ میری جان، تمہیں کیا ہوا ہے؟ یہ الٹیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیا اسکول میں کچھ گندا کھا لیا تھا؟ بولو بیٹا، تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو؟ خدا کے لیے اپنی ماں پہ رحم کرو اور بتاؤ کہ اصل بات کیا ہے۔ لیکن عائزہ کی حالت اتنی غیر تھی کہ وہ کچھ بولنے کے قابل ہی نہیں تھی۔ وہ بس نڈھال آنکھوں سے مجھے دیکھتی رہی۔ اس کے آنسو اس کے کانوں کی طرف بہتے چلے گئے۔ میں نے فوراً زاہد کو فون ملایا۔ میری آواز خوف اور رونے کی وجہ سے کانپ رہی تھی۔ میں نے کہا زاہد، خدا کے لیے فوراً گھر آئیں، عائزہ کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، وہ اسکول سے آتے ہی مسلسل الٹیاں کر رہی ہے اور اس کا پورا جسم تیز بخار میں چل رہا ہے، ہمیں اسے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہوگا۔ زاہد نے جیسے ہی یہ سنا وہ کہنے لگے، عالیہ میں اس وقت آفس میں ایک بہت ضروری میٹنگ میں ہوں، میں اس وقت کسی صورت نہیں نکل سکتا، تم ایسا کرو کہ اسے خود ہی محلے کے لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، میں شام کو آ کے دیکھ لوں گا۔ زاہد کا یہ جواب میرے دل پہ ایک اور گہرے گھاؤ کی طرح لگا۔
میں نے زاہد کا فون جھٹکے سے کاٹا، عائزہ کو چادر اوڑائی اور اسے سہارا دے کے باہر گلی میں آئی۔ ایک رکشہ روکا اور نڈھال عائزہ کو اس میں بٹھا کے فوراً محلے کی سب سے بڑی لیڈی ڈاکٹر کے کلینک کی طرف روانہ ہوئی۔ رکشے کے ہر جھٹکے کے ساتھ وہ میرے کندھے پہ سر رکھے سسکیاں لے رہی تھی اور میرا دل زاہد کے لیے نفرت، غصے اور پچھتاوے کی آگ میں جل رہا تھا۔ رکشے کی تیز رفتار اور راستے کے جھٹکوں نے عائزہ کی حالت کو مزید ابتر کر دیا تھا۔ وہ بار بار اپنا سر میرے کندھے پہ گرا دیتی اور اس کے منہ سے نکلنے والی دھیمی سسکیاں میرے کلیجے کو چھید رہی تھیں۔ میرا پورا وجود زاہد کے خلاف نفرت کی آگ میں جل رہا تھا۔ مجھے رہ رہ کے وہی منظر یاد آ رہا تھا کہ کس طرح وہ دوپہر کو آفس چھوڑ کے آئے، کس طرح انہوں نے جھوٹ بولا اور اب کس طرح ایک معمولی میٹنگ کا بہانہ بنا کے ہاسپٹل آنے سے کتراتے رہے۔ یہ گنہگار کی گھبراہٹ نہیں تو اور کیا تھا۔ میں نے دل میں عہد کر لیا کہ آج ڈاکٹر کے سامنے جو بھی سچ آئے گا میں زاہد کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ جب ہم لیڈی ڈاکٹر کی کلینک پہنچے تو وہاں ہمیشہ کی طرح مریضوں کا رش تھا۔ عائزہ رکشہ سے اترتے ہی نڈھال ہو گئی، اس کے پاؤں اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ میں نے اس کے کمر میں ہاتھ ڈال کے اسے سہارا دیا اور کلینک کے اندر لے گئی۔ ڈاکٹر صاحبہ نے جب عائزہ کی زرد رنگت، اس کی سوجی ہوئی آنکھیں اور مسلسل متلاتی ہوئی حالت دیکھی تو انہوں نے باقی مریضوں کو روک کر عائزہ کو فوراً اندر معائنے کے کمرے میں لے جانے کا اشارہ کیا۔ میں بھی اس کے ساتھ اندر جانے لگی تو ڈاکٹر نے مجھے باہر رکنے کو کہا۔ عالیہ باجی، آپ 2 منٹ باہر بیٹھیں، میں اس کا تفصیلی معائنہ کر لوں، پھر آپ کو اندر بلاتی ہوں۔ باہر ویٹنگ ایریا میں گزرنے والا ایک ایک سیکنڈ میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ میں کرسی پہ بیٹھی مسلسل اپنے ہاتھ کی انگلیاں چٹکا رہی تھی اور دیوار پہ لگی گھڑی کی ٹک ٹک میرے دل کی دھڑکنوں کو تیز کر رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد معائنے کے کمرے کا دروازہ کھلا اور اسسٹنٹ نے مجھے اندر بلایا۔ میں جیسے ہی ڈاکٹر کے کیبن میں داخل ہوئی تو وہاں کا ماحول دیکھ کر میرا دل وہیں بیٹھ گیا۔ عائزہ بیڈ پہ اوندھے منہ لیٹی رو رہی تھی اور ڈاکٹر صاحبہ کے چہرے پر ایک ایسی سنجیدگی اور گہرا دکھ تھا جس نے میرے پورے وجود کو خوف سے منجمد کر دیا۔ ڈاکٹر نے مجھے کرسی پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ انہوں نے ایک گہرا سانس لیا، اپنے چشمے کو ٹھیک کیا اور بہت ہی سنجیدہ اور دھیمی آواز سے بولی، عالیہ باجی، جو بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس کے لیے آپ کو اپنے دل کو مضبوط کرنا ہوگا۔ آپ کی بیٹی عائزہ جو ابھی اسکول جانے والی ایک معصوم بچی ہے، وہ 2 ماہ کی حاملہ ہے اور اس کے جسم پہ شدید قسم کے تشدد اور زبردستی کے نشانات ہیں۔ ڈاکٹر کے منہ سے نکلنے والا ایک ایک لفظ میرے کانوں میں کسی ایٹم بم کی طرح پھٹا تھا۔ میرے سر کے اوپر جیسے آسمان ٹوٹ کے گر گیا اور میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ میری آواز جیسے میرے حلق میں ہی پھنس گئی تھی۔ وہ تو بھی بچی ہے، وہ تو گھر سے باہر اکیلے قدم بھی نہیں رکھتی، وہ تو ہمیشہ میری نظروں کے سامنے رہتی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ڈاکٹر نے میرا کامتا ہوا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور بولی، عالیہ باجی، میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میڈیکل رپورٹ کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ آپ کی بیٹی کے ساتھ پچھلے 2 مہینوں سے مسلسل زبردستی کی جا رہی ہے اور وہ شدید صدمے میں ہے۔ اکثر ایسے معاملات میں کوئی اپنا، کوئی بہت قریبی انسان ہی ملوث ہوتا ہے، جس پہ بچی بھروسہ کرتی ہے اور جس کے خوف کی وجہ سے وہ خاموش رہتی ہے۔ آپ کو اپنے گھر کے اندر نظر رکھنی ہوگی، کوئی ایسا انسان جس کے بہت قریب ہو یا جس کے ساتھ یہ اکیلی رہتی ہو۔ ڈاکٹر کی بات سنتے ہی زاہد کا وہ چہرہ، ان کا دوپہر کو آفس سے اچانک گھر آنا، عائزہ کا لاؤنج میں روتے ہوئے ملنا اور زاہد کا اب ہاسپٹل آنے سے کترانا، یہ ساری باتیں میرے دماغ میں ایک بھیانک سچ بن کے ناچنے لگیں۔ کوئی اپنا، کوئی بہت قریبی انسان۔ ڈاکٹر کے ان الفاظ نے میرے شک کو یقین کے آخری حد تک پہنچا دیا۔ میرے اندر کی ماں ایک دم وحشی ہو گئی، میرا خون کھولنے لگا اور زاہد کے لیے میرے دل میں ایسی نفرت جاگی کہ میرا جی چاہا میں ابھی جا کے ان کا گلا دبا دوں۔ میں نے نڈھال اور روتی ہوئی عائزہ کو بیڈ سے اٹھایا، اس پہ چادر ڈالی اور اسے لے کے کلینک سے باہر آ گئی۔ گھر واپسی کے پورے راستے میں نے عائزہ کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا اور بار بار اس سے پوچھ رہی تھی، عائزہ میری جان، مجھے بتاؤ تمہارے پاپا نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ وہ دوپہر کو کیوں آئے تھے؟ بولو بیٹی، اپنی ماں کو بتاؤ، میں اس درندے کو چھوڑوں گی نہیں۔ لیکن عائزہ نے اپنے ہونٹوں کو اتنی سختی سے بھینچ رکھا تھا جیسے وہ کچھ بولنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ بس سسکیاں لیتی رہی، اس کے خاموش آنسو بہتے رہے۔ اس کی یہ خاموشی مجھے پاگل کر رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ وہ اپنے باپ کے خوف کی وجہ سے سچ چھپا رہی ہے۔ ہم جیسے ہی گھر پہنچے، شام کے سائے گہرے ہو چکے تھے اور گھر کے باہر زاہد کی بائک کھڑی تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ آفس سے واپس آ چکے تھے۔ میں نے لاؤنج کا دروازہ ایک زوردار جھٹکے سے کھولا۔ زاہد صوفے پہ بیٹھے چائے پی رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ مجھے اور عائزہ کو داخل ہوتے دیکھ کے انہوں نے کپ میز پہ رکھا اور بہت لاپرواہی سے پوچھا، ہاں بھائی، ہو آئیں ڈاکٹر کے پاس؟ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ کیا ہوا ہے اسے؟
زاہد کا یہ پرسکون اور لاپرواہی سے بھرا انداز دیکھ کر میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ میں نے عائزہ کو ایک طرف صوفے پہ بٹھایا اور خود شیرنی کی طرح جھپٹ کر زاہد کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ میں نے ایک زوردار جھٹکے سے ان کا گریبان پکڑ لیا۔ ان کی قمیض کے اوپر کے 2 بٹن ٹوٹ کے فرش پہ گر گئے۔ زاہد میری اس وحشیانہ حرکت پہ بالکل دنگ رہ گئے اور بکھلا کے پیچھے ہٹنے کی کوشش کرتے ہوئے چلائے، عالیہ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ میرا گریبان کیوں پکڑا ہوا ہے؟ ہاں میں پاگل ہو گئی ہوں۔ میں ایک اندھی ماں تھی جو اب جاگ چکی ہے۔ میں پورے گھر کو سر پہ اٹھاتے ہوئے چیخی۔ میری آواز میں غصے اور دکھ کا ایک ایسا طوفان تھا کہ دیواریں ہلنے لگیں۔ تم انسان کے روپ میں بھیڑیے ہو زاہد، تم باپ کہلانے کے لائق نہیں ہو۔ مجھے بتاؤ تم نے میری غیر موجودگی میں میری معصوم عائزہ کے ساتھ کیا کیا؟ تم دوپہر کو آفس چھوڑ کے کیوں آئے تھے؟ بولو۔ ڈاکٹر نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ عائزہ 2 ماہ کی حاملہ ہے اور اس کے ساتھ کسی قریبی انسان نے زبردستی کی ہے۔ گھر میں تمہارے علاوہ قریبی کون ہے؟ تم ہی راتوں کو اٹھتے تھے نا، تم ہی چڑچڑے ہوتے تھے نا کہ عائزہ ہمارے بیچ کیوں سوتی ہے۔ آج تمہارا سارا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے زاہد۔ تم نے اپنی ہی بیٹی کی زندگی اجاڑ دی۔ اس کا چہرہ ایک دم سفید پڑ گیا۔ ان کی آنکھوں میں حیرت اور صدمہ آ گیا۔ وہ سچ مچ اتنے گہرے صدمے میں آ گئے کہ چند سیکنڈ کے لیے ان کے منہ سے کوئی لفظ نہ نکلا۔ پھر وہ تڑپ کے بولے، عالیہ خدا کا خوف کرو۔ تم اپنے شوہر پر، ایک باپ پر اتنا بڑا اور گھناؤنا الزام کیسے لگا سکتی ہو؟ میں نے عائزہ کو اپنی جان سے بڑھ کے پالا ہے۔ وہ میری اکلوتی بیٹی ہے۔ میں تو کل دوپہر کو صرف اس لیے آیا تھا کیونکہ تم ہاسپٹل میں تھی اور مجھے ڈر تھا کہ وہ اکیلی گھبرا نہ جائے۔ خدا کی قسم میں بے گناہ ہوں۔ میں نے عائزہ کی طرف کبھی غلط نظر سے نہیں دیکھا۔ جھوٹ مت بولو، تمہارا یہ جھوٹ اب نہیں چلے گا۔ میں نے ان کا گریبان مزید سختی سے کھینچا اور روتے ہوئے چلائی، اگر تم نے کچھ نہ کیا تو وہ کیوں اس حال میں ہے؟ وہ کیوں بول نہیں رہی؟ وہ کیوں تمہارے سامنے سہم جاتی ہے؟ تم نے باپ کے مقدس رشتے کو داغدار کر دیا ہے زاہد۔ میں تمہیں پولیس کے حوالے کر دوں گی۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ زاہد رو پڑے۔ وہ صوفے پہ گر گئے اور اپنے سر کو ہاتھوں میں پکڑ کے بولے، عالیہ میری بات کا یقین کرو، میں برباد ہو جاؤں گا۔ میں نے کچھ نہیں کیا۔ عائزہ سے پوچھو، وہ بتائے گی کہ سچ کیا ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی ایک دوسرے پہ چیخ رہے تھے۔ پورا گھر ایک جنگ کا میدان بن چکا تھا کہ اچانک صوفے کے کونے میں بیٹھی عائزہ، جو اب تک خوف زدہ مورت بنی سب دیکھ رہی تھی، ایک زوردار چیخ مار کے اٹھی۔ وہ روتی ہوئی بھاگی اور زاہد کی ٹانگوں سے لپٹ گئی۔ اس کا پورا جسم ہچکیوں سے ہل رہا تھا اور وہ بار بار زاہد کے پیروں کو چھو رہی تھی۔ نہیں ماما، خدا کے لیے پاپا کو کچھ مت کہے، پاپا نے کچھ نہیں کیا۔ میرے پاپا بہت اچھے ہیں، وہ بے گناہ ہیں۔ عائزہ کی آواز لاؤنج میں گونجی تو جیسے وقت وہیں تھم گیا۔ میں حیرت سے گونگی ہو گئی اور زاہد نے روتے ہوئے عائزہ کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں نے آگے بڑھ کے عائزہ کے کندھوں کو جھنجھوڑا اور تڑپ کے پوچھا، عائزہ اگر تمہارے پاپا نے کچھ نہیں کیا تو پھر وہ کون سا درندہ ہے جس سے تمہاری یہ حالت کی؟ بولو بیٹی، خدا کے لیے بولو، ورنہ تمہاری ماں تڑپ تڑپ کے مر جائے گی۔ کون ہے وہ؟ عائزہ نے اپنے پاپا کے سینے میں منہ چھپایا۔ اس کا پورا جسم خوف سے لرز رہا تھا۔ اسے اپنی روتی ہوئی آواز میں وہ سچ اگلا جس نے ہم دونوں ماں باپ کے پیروں تلے سے زمین ہمیشہ کے لیے نکال دی۔ ماما، وہ شاہد انکل ہیں، وین والے شاہد انکل۔ کیا؟ میرے منہ سے ایک ایسی چیخ نکلی جو شاید محلے بھر نے سنی ہوگی۔ شاہد بھائی؟ وہ 5 وقت کے نمازی، وہ سفید داڑھی والے شریف انسان جن کی شرافت کی قسمیں پورا محلہ کھاتا تھا، جن کو میں نے خود اپنی بیٹی سونپی۔ عائزہ نے ہچکیاں لیتے ہوئے خوف سے لرزتی آواز میں پورا سچ اگلنا شروع کیا۔ ماما، 2 ماہ پہلے ایک دن اسکول کی چھٹی کے بعد باقی سب بچوں کے گھر پہلے آ گئے تھے اور میں گاڑی میں اکیلی رہ گئی تھی۔ شاہد انکل نے گاڑی سنسان سڑک پر ایک ویران پلاٹ کے پاس روکی اور گاڑی کے سارے شیشے بند کر دیے۔ میں نے پوچھا، انکل گاڑی کیوں روکی؟ تو انہوں نے میری طرف دیکھا۔ ان کی وہ نظریں بہت ڈراؤنی تھی ماما۔ انہوں نے میرے ساتھ زبردستی کی۔ میں بہت چلائی، بہت روئی، لیکن وہاں میری آواز سننے والا کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے یہ بات آپ کو یا پاپا کو بتائی تو وہ پاپا کو جان سے مار دیں گے اور آپ کو بھی گولی مار دیں گے۔ میں پاپا اور آپ کی جان کے خوف سے چپ رہی ماما، اور کل جب آپ ہاسپٹل گئی ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے گھر کے اندر چھوڑنے کے بہانے لاؤنج میں آ کے دوبارہ میرے ساتھ وہی کیا۔ میں بہت ڈر گئی تھی ماما۔ میں روز ان کی گاڑی میں بیٹھ کر یہی سوچتی تھی اور خوف سے کچھ بھی نہیں کہہ پاتی تھی۔ عائزہ کی یہ بات سن کے میرے سر پہ جیسے پچھتاوے اور صدمے کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ میں فرش پہ بیٹھ گئی، میرا پورا وجود اندر سے ٹوٹ کے بکھر گیا۔ میں نے اس بھیڑیے پہ اندھا بھروسہ کیا تھا۔
मैं उसकी दाढ़ी, उसकी नमाज़ें देख के उसे दीनदार समझती रही, और दूसरी तरफ मैंने अपने इस बेगुनाह और मुखलिस शौहर का गिरेबान पकड़ लिया, जो अपनी बेटी की हिफाजत के लिए ऑफिस छोड़कर दोपहर को आया था। पछतावे की एक ऐसी आग मेरे अंदर भड़क उठी जिसने मेरी रूह को झुलसा के रख दिया। जाहिद की आंखों से खून के आंसू बह रहे थे। उनका चेहरा गुस्से और तड़प से सुर्ख हो चुका था। उन्होंने आयजा को सोफे पर लिटाया और फौरन फ़ोन उठा के पुलिस को कॉल की। हेलो, पुलिस स्टेशन, मेरे घर फौरन आए, मुझे एक एफआईआर दर्ज करानी है। जाहिद की आवाज़ भर गई। कुछ ही देर में पुलिस हमारे घर पहुंच गई। जाहिद और मैं आयजा को लेकर पुलिस स्टेशन गए, जहां आयजा का लेडी पुलिस ऑफिसर के सामने दोबारा बयान रिकॉर्ड किया गया। पुलिस ने फौरन कार्रवाई करते हुए उसी वक्त उस वहशी वैन ड्राइवर शाहिद को उसके घर से गिरफ्तार कर लिया। जब वो पुलिस की गिरफ्त में आया तो उसकी वो सारी शराफत और मुस्कुराहट गायब थी। वो एक आम गुनहगार की तरह मुंह छुपा रहा था, लेकिन कानून ने उसे कोई रियायत न दी और उसे उसके इबरतनाक अंजाम तक पहुंचाने के लिए जेल की सलाखों के पीछे धकेल दिया गया। इस सारे हंगामे के बाद जब हम रात गए घर वापस आए तो घर का माहौल बहुत बोझल था। आयजा को जबरदस्ती दवाई खिला के सुला दिया गया था और वो सुकून की नींद सो रही थी, क्योंकि अब उसके दिल से वो खौफ निकल चुका था कि कोई उसके पापा को मार देगा। मैं लाउंज में आई, जहां जाहिद सर झुकाए बैठे थे। उनकी कमीज के वो टूटे हुए बटन अब भी मेरे गुनाह और शक की गवाही दे रहे थे। मैं रोती हुई उनके पैरों में बैठ गई और उनका हाथ पकड़ के ज़ारो कतार रोने लगी। जाहिद, मुझे माफ़ कर दे, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दे। मैं अंधी हो गई थी। मैंने आप पे इतनी बड़ी तोहमत लगाई, आपका गिरेबान पकड़ा। मैं ममता के अंधेपन में और उस भेड़िए की ज़ाहिरी शराफत के फ़रेब में अच्छे और बुरे की तमीज़ भूल गई। मुझे माफ़ कर दें प्लीज़। मेरे आंसू उनके पैरों पे गिर रहे थे। उन्होंने गहरा सांस लिया और झुक के मुझे उठाया और सोफे पे अपने साथ बिठाया। उनके चेहरे पे पछतावा तो था, लेकिन गुस्सा ख़त्म हो चुका था। उन्होंने बहुत संजीदगी और गहरे लहजे में कहा, आलिया, मैंने तुम्हें माफ़ किया, क्योंकि तुम एक माँ हो और एक माँ का अपनी बेटी की यह हालत देख के पागल हो जाना फितरी बात है। लेकिन आज जो कुछ हमारे साथ हुआ है, उससे हमें एक बहुत बड़ा सबक सीखना होगा। जाहिद ने मेरा हाथ थाम के आयजा के कमरे की तरफ देखा और बोले, आलिया, मैं तुम्हें हमेशा से कहता था कि उसको हद से ज़्यादा सीधा साधा और डरपोक मत बनाओ। हमने उसे शीशे के खिलौने की तरह तो पाला, लेकिन उसे दुनिया का सामना करना न सिखाया। आजकल के दौर में बच्चियों का हद से ज़्यादा मासूम और सीधा होना उनके लिए सबसे बड़ी कमज़ोरी बन जाता है। बच्चियों को चालाक, होशियार और अपने दिफा के लिए मजबूत रहने की ज़रूरत है। उन्हें अच्छे और बुरे लम्स का बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, और ये शऊर उन्हें किसी और ने नहीं बल्कि माँ बाप ने देना है। उन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, आजकल के दौर में माँ बाप की सबसे बड़ी जिम्मेदारी सिर्फ बच्चों को अच्छा खिलाना या अच्छे स्कूल में पढ़ाना नहीं है, बल्कि उन्हें इतनी हिम्मत और शऊर देना है कि अगर बाहर उनके साथ कोई भी छोटी सी ज्यादती या गलत हरकत करे तो वो खौफ के मारे चुप ना रहें, बल्कि घर आके सबसे पहले अपने माँ बाप को बताएं। आज अगर खौफ ज़्यादा ना होती, अगर हमने उसे अपने इतना करीब किया होता कि वो डरने के बजाय हमें सच बता देती, तो ये नौबत कभी ना आती और वो दरिंदा पहले ही दिन पकड़ा जाता। हमें अपने बच्चों को ये यकीन दिलाना होगा कि दुनिया चाहे कितनी बड़ी धमकी क्यों ना दे, उनके माँ बाप उनकी सबसे बड़ी ढाल हैं और वो हमेशा उनके साथ खड़े हैं। ज़ाहिद की ये बातें मेरे दिल पे नक्श हो गईं। उन्होंने मुझे और आयज़ा को अपने गले से लगा लिया। हमने मिल के आयज़ा को सँभाला, उसे ज़िंदगी की तरफ वापस लाए और उसे एक मज़बूत, बाहिम्मत और बेदार लड़की बनाया, जो अब किसी भी भेड़िए के सामने सहमने के बजाय उसकी आँखों में आँखें डालकर अपना दिफ़ा करना जानती थी। हमारी ज़िंदगी का वो सबसे बड़ा मुहीब तूफ़ान गुज़र चुका था, लेकिन वो हमें एक ऐसा सबक दे गया जो हर माँ-बाप के लिए एक मशअल ए राह है।